जबान तक की काट के दे दी मुझे। उसने मुझसे दुआ मांगी, मेरे जरिए से तो गया 50 वर्ष से। और जिसने नु कही कि मुझे जहन्नुम मिलेगी, उसका मकान तो जन्नत में से दे दिया। उन्होंने अल्लाह को ना वो शुक्राने अदा भेजी। और जिनने ना शुक्री भेजी, जो रात दिन इबादत कराया, उनने तकब्बुर का बोल बोल दिया, उसे जहन्नुम मिली। अच्छा, अब ये बात तो तुमने करी है, हाँ। बहुत अच्छी बात है। मैं भी मानता इन बातों को। पहले मैं तुम्हारी बात गिरा नहीं रहा, बात का सम्मान दे रहा हूँ। लेकिन हम सबका फर्ज ये बनता है कि कोई भी बात जब हमारे सामने आए तो हम उसकी तहकीक करें कि वो कितनी सच्ची है, सच्चाई की हकीकत तक पहुँचे। अगर वाकई में सच्ची है, हाँ ना, वो इतनी बात है, बस ये ज़्यादा बात थोड़ी है। सच्चाई की हकीकत तक पहुँचे कि ये बात कितनी सच्ची है। अगर सच है हकीकत में तो उसे माने, अगर सच ना है तो फिर ना माने, क्योंकि सच तो अल्लाह का है और झूठ पे चलाता है शैतान। झूठ का रास्ता जहन्नुम का है, शैतान का है। सच का रास्ता अल्लाह का है, जो हमें अल्लाह की रहमत की जगह जन्नत में ले जाता है। अब हम इस बात को चेक करेंगे भला दलील से। अब दलील क्या है? कुरान है। कुरान भी हम कैसे चेक करेंगे? क्योंकि कुरान हमारे अंदर अल्लाह की बनाई हुई रचना है, फितरत। उस रचना के द्वारा हम कुरान को चेक करेंगे कि कुरान सही कह रहा है, कौन सी बात सही कह रहा है और कौन सी बात कहाँ सही कह रहा है। और दुनिया की जो बातें हैं या अफवाहें कितनी गलत हैं, कितनी सही है, ये हम चेक करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि कुरान में आयत है, जब हम कुर्बानी करते हैं बकरा ईद पे, तो अल्लाह ताला फरमाता है, कुरान कहता है कि अल्लाह को ना तुम्हारा गोश्त पहुंचता है और ना खून पहुंचता है, अल्लाह तुम्हारी नीयत देखता है, दिल की नीयत देखता है। तो इससे एक बात साबित हुई कि ये जो मिसाल देते हैं लोग कि मूसा अलैहिस्सलाम को कटोरा दिया, छुरी दी कि जाओ वो लेके आओ, मांस लेके आओ, तो ये बिल्कुल झूठी अफवाह है। अल्लाह ताला क्यों मांस मंगाएगा? अल्लाह को खाता है, अल्लाह खाने से पवित्र, पीने से पवित्र। अल्लाह खुद कुरान में कह रहा है कि मुझे न तुम्हारा गोश्त पहुंचता है न तुम्हारा खून पहुंचता है, मैं तुम्हारी दिल की नीयत देखता हूं कि तुमने मुझे राजी करने के लिए कुर्बानी की है कि नहीं की है। पहली दलील तो इससे तो ये बात झूठी साबित हुई यहाँ से। दूसरी बात यह है कि नबी के दौर में, नबी जो होता है, अल्लाह ताला नबी किसको बनाता है? जिसको दर्जा मिलता है, नबूवत का ताज मिलता है, उसे अल्लाह खुद नबी बनाता है, खुद उसे इज्जत देता है नबी बना करके। अब नबी के दौर में कोई फकीर, कोई बाबा, कोई नबी से ऊंचा हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। अब ये जो दलील है इस बात की कि अभी मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा कटोरा लेकर के कि जाओ मांस लेके आओ, और फिर जो है एक फ़कीर से जो है मूसा अलैहिस्सलाम मांस लिया है, उसने दे दिया। और फिर अल्लाह ने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि ये मांस तुम ही दिला सके अपना। ये बात तुम कहनी भूल गई कि अल्लाह ने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से, ये बात पूरी ऐसे है कि ये मांस तुम भी दिला सकते थे। तो इसमें मतलब क्या हुआ कि नबी का दर्जा घट गया, फिर दर्जा फकीर का बढ़ गया। तो ये बिल्कुल झूठी अफवाह है। अल्लाह खुद नबी बनाता है, नबी को इज्जत देता है। नबी के दौर में नबी से बड़ा कोई फकीर कोई नहीं होता है, नबी बड़ा होता है। तो ऐसी जो कहावतें हैं ना, ये ऐसी जो कहावतें हैं, ऐसी बहुत सारी अफवाहें हैं। हम इनको तहकीक करें कुरान के द्वारा और सच की तहकीक करके सच को मानें, जब तो फ़ायदा है। अच्छा, दूसरी बात कौन सी थी? ये बात झूठी साबित हुई कि गढ़ी हुई बातें लोगों की। दूसरी बात कौन सी थी कि एक जो है शराबी कबाबी, और उसने पूछा कि अल्लाह के यहाँ जहन्नुम में मेरे लिए जगह है कि नहीं, और फिर अल्लाह पे बात गढ़ दी कि अल्लाह ने कहा कि जहन्नुम में बहुत सारी जगह है। कुरान में आयत है, अल्लाह फरमाता है कि जिसने मुझ पे झूठ गढ़ा, यानी मैंने कुरान में वो बात ना कही और मेरी तरफ झूठ गढ़ दिया कि अल्लाह ने ये बात कही है, उस पर लानत हो, वो जहन्नुम में जाएगा। अल्लाह खुद कहता है। या तो इंसान तहकीक करे, कुरान को समझ के पढ़े, जाने समझे
اور پھر جو بات اللہ نے کہی ہے اسے کہے ورنہ نہ کہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے ایک جگہ کہ یہ شیطان ہے بدبخت جو سنی سنائی باتیں لوگوں کے کان میں پھونکتا ہے، اور وہ افواہیں ہوتی ہیں، وہ حقیقت نہیں ہوتی ہے۔ تو ایسی افواہیں بہت ساری ہیں۔ اب تم نے مثال دی کہ ایک بہت بڑے مولوی اور جو ہے ان کے بارے میں کہ جو ہے اللہ سے پوچھنا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ سے پوچھنا جنت میں میرے لیے جگہ ہے کہ نہیں۔ تو یہ جو مثال ہے نا یہ بھی جھوٹی ثابت ہوگی۔ مولوی جو اب تم نے کہا کہ اب اس نے اتنی عبادت کری اللہ کی کہ پتھروں میں گڈھے پڑ گئے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کو اللہ ہدایت دے گا وہ کبھی گمراہ نہ ہوگا، اسے پوری دنیا مل کے گمراہ نہیں کر سکتی، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے گا پوری دنیا مل کے اسے صحیح راستے پر نہیں لا سکتی ہے، اس کو ہدایت نہیں دے سکتی ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے جو حقیقت میں اللہ کی عبادت کرے گا، ایک تو ہے فراڈ بازی، جو حقیقت میں اللہ کی عبادت کرے گا وہ وہی کرے گا جس کو اللہ ہدایت دے گا، اور جب اس کو اللہ ہدایت دے گا تو اس کو علم بھی دے گا، اور جس کے پاس اللہ کا علم ہوگا، علم والا اور بغیر علم والا کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ایک تو وہ ہے جس کو ہم نے روشنی دکھا دی، علم دے دیا ہم نے اس کو اپنے قرآن کا، اور ایک وہ ہے جو اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے جہالت میں، نہ وہ ہماری کتاب کو سمجھتا ہے نہ قرآن کو سمجھ کے پڑھتا ہے، کتاب سے اندھا ہے، افواہوں پہ لوگ چلتے ہیں، انگے کے انگے شیطان نے افواہ پھیلا دی، انگے کے انگے پھیلا دی، اسی کو بس سمجھ رہے ہیں، نہ اللہ کی قدر کرتے ہیں نہ اللہ کی مرضی کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایک علم والا اور ایک بغیر علم والا کبھی برابر نہیں ہو سکتے، ایک اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے اور ایک روشنی میں ہے، اندھیرا اور روشنی کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ تو اسی کو اللہ کہہ رہا ہے ایک انسان اور یہاں سے اور حج پیدل کرنے کا ہے، ارے پاکستان سے آگے نکل گیا پیدل حج کرنے کا، اب 4 جنے اور لکھ لے اس کے پیچھے، اس پر پولیس کی رکھوالی ہوگی، ان کو یہ اس کے کر رہا ہے بحث، اس کا مقابلہ کر رہا ہے جو صحاب گیا۔ تو پہلی جو بات تم نے کہی تھی کہ وہ جو بات کہی تھی کہ ایک شرابی کبابی اس کو اللہ نے جنت میں داخل کر دیا، تو اور جو مولوی تھا وہ چلا گیا جہنم میں۔ اس کا مطلب معلوم ہے کیا ہوا؟ شیطان کیا چاہتا ہے ان مثالوں سے؟ شیطان یہ چاہتا ہے کہ اللہ کا قرآن سمجھ کے مت پڑھنا، مولوی مت بننا، شرابی کبابی بن جانا، اور تو اچھائی کے راستے مت آنا، یہ شیطان چاہتا ہے، یہ الٹی پٹی پڑھاتا ہے شیطان۔ تو ہمیں اس دھوکے سے بچنا ہے۔ اب اگلا سوال کیا ہے کہ بھئی کوئی شہاب نام کا کوئی لڑکا جو ہے پیدل حج کرنے گیا ہے، کیا یہ صحیح ہے غلط ہے؟ قرآن کی روشنی میں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ آج کے دور میں دیکھو، اگر میرے پاس اللہ نے اتنی جو ہے دولت دی ہے کہ میں اچھا کھا سکوں اور پھر میں کنجوسی دکھاؤں تو یہ بھی غلط ہے۔ اللہ نے حکم دیا ہے کہ فضول خرچی بھی نہ کرو اور کنجوسی مت بنو، یعنی کہ بیچ کا راستہ اپناؤ۔ اب اللہ نے مجھے دیا اچھا کھانے پہننے کے لیے تو میں کھاؤں، نہیں دیا تو مجبوری ہے، نہ فالتو اڑاؤں اور نہ کنجوسی دکھاؤں۔ تو آج کا جو دور ہے، آج کا دور ہے جو ہے ہوائی جہاز کا دور ہے، اور جو ہے بسوں کا دور ہے، گاڑیوں کا دور ہے۔ جب دور ہے، اللہ نے اسباب بنا رکھے ہیں، ذریعہ بنا رکھا ہے، تو پھر کیوں اتنی محنت کری جائے؟ بات سمجھے بھئی؟ پہلے زمانے میں جہاز نہیں تھے، ہوائی جہاز نہیں تھے، اور جو ہے پانی کے جہاز بھی نہیں تھے، تو اس ٹائم مجبوری تھی حج کرنا پیدل ہے نہیں، تو اس ٹائم جائز تھا، اس ٹائم مجبوری تھی۔ آج تو اللہ نے سب کچھ دیا ہے۔ اگر انسان غریب بھی ہے، اگر وہ بھی لوگوں سے کہے کہ بھائی مجھے حج کرنا ہے، میری تمنا ہے، تو چندہ کر کے بھی وہ پیسے اکٹھے کر سکتا ہے، لوگ اسے پیسے دے دیں گے کرائے کے، اور وہ جہاز کے ذریعے سے حج کر سکتا ہے۔ جب جہاز کا ذریعہ اللہ نے بنا رکھا ہے تو جہاز سے کیوں نہ کرے حج؟ پھر تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ہمت دیا، وہ پیدل نہیں ہوگا۔ نہیں، بس وہی بات آ گئی نا کہ بھائی میرے پاس دولت بہت ساری دے رکھی ہے اللہ نے، اب میں بھیک مانگتا پھر رہا ہوں، یہ بھی تو غلط ہے نا۔ اللہ نے دولت دے رکھی ہے مجھے بہت ساری اور میں بھیک مانگ رہا ہوں، تو لوگ مجھے گالی بکیں گے،
لوگ مجھے گالی بکیں گے، ارے دیکھو اللہ نے اتنی دولت دے رکھی پھر بھی بھیک مانگ رہا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسباب بنائے ہیں، ذریعہ بنایا ہے کہ بھئی سواریاں ہیں. یہاں بھی کھائے وہاں جائے گا بھی کھائیں گے 2 سال. جب سواری ہے اور پیسہ ہے ہمارے پاس تو پھر پیدل کیوں کریں حج؟ ہاں تمہیں محنت کرنی ہے تو اللہ کا دین پھیلاؤ، اسلام کو سمجھو، قرآن کو سمجھ کے پڑھو اور خود سچائی پہ چلو اور سچائی کو دنیا میں پھیلاؤ. اس کی محنت کرو، یہ ہے اصل میں محنت. اس کے علاوہ کیونکہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، ہر مسلمان کے کندھوں پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کا علم حاصل کرے اور اسے دنیا میں پھیلائے. آپ کو دے